الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في كلامه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم ادعو الى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي احسن صدق الله العلي العظيم صلوات بر محمد عزیزان کرام قدر واضح حسنہ دعوت حق اور اچھی بحث کے ذریعے جناب نے اس اشرائے ماہ محرم اصول دین تے گفتگو سنی توحید عدم نبوت امامت اور قیامت اور اس کے بعد کچھ ایسے عقائد جنہیں میں ضروری سمجھا سامنے دینا گفتگو کرنے کی کوشش کی تھی. آج اس موضوع تے اس واضح حسنہ کے تحت گفتگو کرنا چاہنا ہوں گا ضروری اور نازک موضوع ہے. سارے معاشرے سوسائٹی کچھ ایسی گلا نے جنہاں چ انتہائی زیادہ اختلافات پائے جاتے ہیں صرف اس بنیاد تے کہ یا وہ اچھے طریقے نال کسے سمجھائے نہیں یا اچھے طریقے نال کسے مہربان نے وہ سمجھن کی کوشش نہیں کی. اور دو گلا کی جب اختلافات نے اگر وہ اس طریقے نال بحث کیتی جائے تو ٹھیک ہو سکتا حل ہو سکتے ہیں. یعنی ایسے مسائل جنہوں یا سمجھان کی جاچ نہیں آئی یا اگلے نے سمجھن کی کوشش نہیں کی وہ سخت بہت زیادہ دوریاں پہ مسئلہ ایسا ہے جنہوں یا سانو کو نہیں سمجھایا گیا یا لوگوں سمجھنے کی کوشش نہیں کی یا سمجھ آئی نہیں پتہ نہیں. سارے کو بات سن کے بندے توحید تے عدل تے نبوت تے امامت تے قیامت تے اہل بیت اطہار کی عزت تے ودی آبرو تے ودی طہارت تے خلافت تے وراثت تے ساری گلا سننے تو بعد ایک ایسا سارا عمل ہے جس عمل کی بنیاد سے سارا نہ تلاوت قرآن کا کسی بندے کے ذہن پہ اثر رہتا ہے نہ احادیث مبارکہ کا ترجمہ اور تشریح کا کسی بندے کے ذہن پہ اثر رہتا ہے. یہ نو اصل ظاہر کرنے واسطے وہ ایک سارا عمل ہے وہ لوگ ہی سمجھتے ہیں کہ یہی کافی ہے اس تو علاوہ سب کچھ ٹھیک ہے. ایک اس عمل کی وجہ تو سارے لوگ بالکل اندر اس میں ٹف رہتے ہیں. اس عمل کا نام ہے ماتم. سارا عمل ہے وہ سارا باقاعدہ عمل ہے اس کوئی شک و شبہ نہیں نہ مشہور ہے نہ تماشا ہے نہ دکھاوا ہے وہ باقاعدہ ایک عمل ہے سارا مطلب شیعہ جی. بڑے بڑے پڑھے لکھے بندے آدھے پہ بیٹھے ہو بھی ٹھیک گل بھی ٹھیک ہوتی ہے بڑے اچھا طریقے کر دیں پر جہاں پھر اخیر تے قسم کر دیں لوگ پہلے تو نہ قسم رکھے وہ قسم کا لفظ استعمال کیتا ہے چونکہ انہوں نے ذہن چی اہمیت کوئی نہیں یعنی اس ماتم کی انہوں نے ذہن چ اہمیت نہیں ایک دم اہمیت کوئی نہ ہو بجائے اس کے کہ بندہ ان اہم نہ سمجھے بندے ان امر ہی برا سمجھتے ہیں یعنی امر ہی بہتر ہے اچھا ہی ہے اچھے امال شمار ہی نہیں پھر بندے اگر کسی شیعہ ٹانگا بنایا ہے تو وہ دن دو دن کو جوان ماتم کرتا ہے منو بنتے ہیں وہ نہیں کی ہو سارے کسی وکیل کو بنتے ہیں وہ اندر ہے تو چلے پڑے پڑھے لکھے کی ہو کسی پروفیسر کو بنتے ہیں کرنل کو بنتے ہیں برگیڈیئر کو بنتے ہیں شیعہ ماتم کرتے ہیں وہ اندر پیا تو چنگا پتا سی وہ یہ
بھی پٹ کر بڑے دن معاشرا حیران کی تھی نظر نہ رہتا اس بندے نو جڑا بات کر. عزیزہ نے گرم قدر بڑے جے کم ایسے نے جڑے نہ واجب نے نہ فرض نے ویسے جائز نے اور حلال نے. بڑے کم ایسے نے جڑے واجب نہیں فرض نہیں اللہ نے ضروری قرار دیتے نہیں لیکن وہ حرام نہیں حلال نہیں ناجائز نہیں جائز. میں کھلے دل نال کہہ رہا ماتم نہ فرض ہے نہ واجب ہے اور اسلام دین فطرت ہے. نہ یہ واجب ہو سکتا ہے نہ یہ فرض کیتا جا سکتا ہے کسی بندے تے جڑی گل ممکن نہیں. اسلام دین فطرت ہے واجب ہے نہ فرض ہے جڑا کرے گا وہ اللہ تے اللہ کا رسول ناراض نہیں راضی ہے. صاحب میں صرف یہ کرنا ہے تاکہ تھوڑی ٹینشن دور ہو جائے کہ یہ ہے کہ نہ کرو مدہ ناراض نہیں نہ کرو ماتم رسول پاک ناراض نہیں ختم ہوئی گل. لیکن جڑا کرے گا وہ راضی ہے یہ نہیں کہ وہ ناراضی نے نہ ناراض نے راضی نے. میں صاحب صرف یہ کرنا چاہنا کوشش نہ واضح اثر دیتا ہے مناظرہ نہیں ماتم واجب نہیں فرض نہیں. ویسے امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام کو سے پوچھا سی تسی 500 رکعت نماز ہر صورت پڑھ کے سوندے ہو اللہ نے جدو واجب نہیں کی تھی تو تسی انیا ضروری کیوں سمجھتے. میرے امام نے فرمایا سی اللہ نے مجھ پہ واجب نہیں کی علی نے اپنی ذات پر واجب کر اللہ نے مجھ پر واجب قرار نہیں دی یہ تو علی نے اپنی ذات پر خود واجب کر رکھی ہے. اللہ نے ماتم سڑے دے واجب نہیں کیتا. مذہب شیعہ دے لوگاں نے اپنی ذات تے واجب کرا دیتا. میں نے اس واسطے پتا ہے ماتم کتے لکھے ہیں کہ میں ابیر لے کے نہیں کیتا نام مل لے کے کیتا جڑے شیعہ دے میرے اور بچے کر دیں تو انہوں ضرورت ہی نہیں پڑنی انہوں پتا ابا کر دا ٹھیک اما کر دا ٹھیک شیعہ لی تے گل ہی نہیں شیعہ تو پوچھئے ماتم کیوں کر دیں تو ہتھی پائی تینو تکلیف ہو جائے ماتم میں نو غصہ اس واسطے کرتا کہ بڑی دیر اسی اج کرتے رہے ہیں جانا نا پنڈوں ڈس کے آج اج کر دیا ہوگا جب پنڈ دا بندہ بیٹھا تے کھوکن لگ وہ مطلب یہ سی کہ میں ماتم نہیں سفر کر دوں ایڈا وڈے چاکے دا نام ماتم ہے نہیں پہنتا تو نس پہ